گرامی اور ماہر وید قرآن جناب حضرت مولانا و مفتی امان اللہ صاحب قاسمی غازی چتروردی مدوبنی بہار کو آواز اسٹیج دوں گا اس شعر کے ساتھ با ہنر ہے پر اثر ہے قوم کے رہبر ہے آپ با ہنر ہے پر اثر ہے قوم کے رہبر ہے آپ کہکشاں ہے پھول ہے عطر ہے عنبر ہے آپ با ہنر ہے پر اثر ہے قوم کے رہبر ہے آپ کہکشاں ہے پھول ہے عطر ہے عنبر ہے آپ آئیے محفل میں خطابت کا چراغ زو لے کر آئیے محفل میں خطابت کا چراغ زو لے کر باری سے فخر چمن ہے شمع روشن تر ہے آپ تو آئیے اور آپ اپنی مواعظ حسنہ سے وید و قرآن کی روشنی میں ہم سب سامعین کو مجلہ و مشفع فرمائیے نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں اور دوستو پردے میں رہنے والی ہماری پردہ نشین ماں بہنوں ہماری تقریر رات ہی ہو چکی ہے بس یہ آپ حضرات کی دلجوئی ہے اور میں ممنون و مشکور ہوں استاد الاساتذہ ہم سب کے مشفق اور کرم فرما الجامعات الاسلامیہ قاسمیہ دار العلوم کے بانی و ناظم اور اس علاقے کے بہت ہی متحرک فعال عالم دین حضرت اقدس استاذ محترم مولانا نور عالم صاحب استاذ محترم اس لیے بول دیا ہو چونکہ آج جو میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں مجھے دعوت اس وقت جامعہ کے ناظم عزت نواب عالی جناب مفتی اسلم صاحب جو ہمارے رفیق ہمدرس ہیں یعنی درسی ساتھی اور مولانا نور عالم صاحب ان کے استاد تو نسبت جوڑ سکتے ہیں آپ کے گاؤں میں الحمدللہ ہمارے چار درسی ساتھی ہیں جس میں حضرت اقدس مولانا منور صاحب ہیں حضرت اقدس مفتی مجاہد الاسلام صاحب ہیں مفتی اسلم صاحب ہیں اور مولانا منور علی احمد صاحب ہیں یہ چار ہمارے درسی ساتھی ہیں بس سمجھ لیجئے کہ آپ کے گاؤں آپ کی آبادی کو میں اپنی آبادی اور اپنا گاؤں سمجھ کے آتا ہوں اور جیسے رات ہماری تقریر ہو گئی مجھے صبح ہی یہاں سے چلا جانا چاہیے تھا چونکہ رات میرا پروگرام اپنے ضلع مدھوبنی کا ایک خطہ ایک حلقہ ہے جہاں ہونے والا ہے بس یہ آپ کی محبت ہے اور ہمارے رفیق ہمدرس مفتی اسلم صاحب اور نقیب جلسہ مفتی اسلم صاحب کے چچا زاد بھائی عالی جناب مولانا شمیم اختر مظاہری جو اس وقت ناظم و بانی مدرسہ اسلامیہ نیپال بھیروا الحمدللہ ان سب کی محبت پہ ہی اور ہم سب کے استاذ الاساتذہ یہاں تشریف فرما ہے حضرت اقدس مولانا نور عالم صاحب اور میں کیا بتاؤں آپ کے ادارے میں ایک مائے ناز ایک بہت ہی متحرک اور فعال عالم دین حافظ قرآن قاری نوشاد صاحب
جو آپ کے مسجد کے امام بھی ہیں اور مدرسے کے استاذ بھی ہیں. ماشاءاللہ کئی بار ان لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے. بس آپ لوگوں سے ایک ہی گزارش کروں گا, آپ کے دلوں میں جو جامعہ قاسمیہ دارالعلوم کی محبت ہے اور آپ نے کل سے ابھی تک جو تعاون پیش کیا ہے, آپ کے تعاون کو اللہ پاک قبول فرمائے. اللہ تعالی آپ کے اس رقم کو قبول فرما کر آبادی کے جتنے بھی طالب علم ہیں, طلبہ ہیں اور ہماری طالبات ہیں, اللہ پڑھنے والے ایک ایک بچوں کو کامیابی زندگی عطا فرمائے. آمین. علم دین اور علم دنیاوی سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالی آپ سب کے اس رقم کو آپ کے مرحومین کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے. زور سے کہیے آمین. میرے دوستو بزرگوں, آج الجامعہ الاسلامیہ قاسمیہ دارالعلوم کے اندر ہم لوگ بیٹھ کر پروگرام سن رہے ہیں. یہ دارالعلوم کی نسبت کیا ہے, مدرسہ قاسمیہ کی نسبت کیا ہے, جامعہ کی نسبت کیا ہے, یہ نسبت تھوڑا میں بتلا کر کے, اور پھر پیچھے سے آواز آئی کہ مولانا کچھ وید و منتر کے حوالے سے بھی آپ کو بتلانا. میرے دوستو جو لوگ جامعہ کے اندر اپنا تعاون پیش کیے ہیں یا کرنے والے ہیں یا کر دیے ہیں, میں انہیں خوشخبری سناتا ہوں. جامعہ کی نسبت کیا نسبت ہے, مدرسہ کیا چیز ہے اور مدرسے کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے. جب اللہ رب العالمین نے اس مدرسے کا قیام, سب سے پہلا مدرسہ عرش معلا پر قائم کیا, کہاں پر قائم ہوا؟ عرش معلا. اس مدرسے کے طالب علم تمام فرشتوں کی جماعت, اس مدرسے کے طالب علم ابو البشر دادا آدم علی نبینا علیہ السلام. بے شک ایک مدت تک تعلیم ہوتی رہی, باری تعالی اس مدرسے کے استاذ کی حیثیت سے ہے. جب ایک مدت تعلیم ہوئی, تعلیم ہونے کے بعد اللہ تعالی نے حضرت آدم سے تمام فرشتوں سے کہا, اب تم لوگوں کا ایگزام ہونے والا ہے, امتحان ہونے والا ہے. ہر مدرسے کے اندر, ہر اسکول کے اندر, چاہے وہ سرکاری ہو غیر سرکاری ہو, تعلیمی معیار کے اعتبار سے 6 مہینے کے بعد, 3 مہینے کے بعد یا سال ہونے کے بعد ایگزام ہوتا ہے, اور بچے ایگزام پاس کر کے ایک کلاس سے دوسرے کلاس میں کنورٹ ہوتے ہیں. آپ کے یہاں ہو رہا ہوگا ہے نا؟ اسی طرح اللہ رب العالمین نے اعلان نکال دیا کہ اس مدرسے کے اندر اب ایگزام ہونا ہے. تمام فرشتوں نے بھی ایگزام کی, امتحان کی تیاری کر لی, حضرت آدم نے بھی. امتحان شروع ہوتا ہے, فرشتے فیل ہو جاتے ہیں, حضرت آدم کامیاب ہو جاتے ہیں. تو علم آدم الاسماء کلہا ثم عرضہم علی الملائکہ فقال انبئونی.